أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربي زدني علما۔ पारा 14 तीसरा रुक आज हम रिकैप करेंगे और सूरह नहल की आयत है। आयत नंबर 45 से हम आगाज करेंगे। आयत 45 में अल्लाह ताला का इरशाद है अफ़अमिनल्लज़ीना मकरुस्सय्यआति अन यख़सिफ़ल्लाहु बिहिमुल अर्द औ यअतियहुमुल अज़ाबु मिन हैसु ला यशऊरून। तो क्या बेखौफ हो गए हैं वो लोग जिन्होंने तदबीरें की बुरी इस बात से कि धसा दे अल्लाह उनको ज़मीन में या आ जाए उन पर अजाब जहाँ से वो सोचते ही ना हो। तो कुफार मक्का के बारे में अल्लाह ताला का इरशाद हो रहा है कि क्या वो तमाम पिछले कौमों के हालात और वाक़यात सुनने के बाद भी और कुरान में जिस तरह से उनका ज़िक्र हो रहा है और वही इलाही की शक्ल में अल्लाह का नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको ये हालात सुनाता है, उसके बावजूद भी वो अपनी हठ धर्मी से बाज नहीं आते और उन्हें कोई खौफ नहीं है और वो अपनी तदबीरों से भी बाज नहीं आते और उन्हें कोई खौफ नहीं है कि जिस तरह पिछली कौमों को अल्लाह ताला ने गर्क कर दिया, उनको तबाह बर्बाद कर दिया, कि क्या इनको भी अल्लाह ताला गर्क कर दे और तबाह बर्बाद कर दे। तो आज की आयत में हम ये भी देखेंगे कि अल्लाह ताला बार-बार इनको झंझोड़ कर इनको मुख्तलिफ निशानियाँ भी दिखाते हैं, इनको मुख्तलिफ नेमतें भी गिनवाई जाती हैं और इनको बार-बार इसी चीज़ पर इनको पॉइंट आउट किया जाता है कि क्या ये देखो कि अल्लाह ताला किस-किस चीज़ पर कादिर है। तो क्या वो उस चीज़ पर कादिर नहीं कि वो तुम पर भी अज़ाब ले आए? औ याख़ुज़हुम फ़ी तक़ल्लुबिहिम फ़मा हुम बिमुअ्जिज़ीन, या वो पकड़ ले उन्हें उनके चलने फिरने के दौरान, सो नहीं है वो हरगिज़ आजिज़ करने वाले अल्लाह को। वो तो अल्लाह को आजिज़ नहीं कर सकते। हाँ, अल्लाह उनको ज़रूर उनके चलने फिरने के दौरान तो क्या हर वक़्त अल्लाह ताला इतनी कुदरत रखता है कि वो उनको किसी भी वक़्त पकड़ सकता है। और फिर अगली आयत में ये कहा कि वो चाहे उस वक़्त भी पकड़ सकता है जब वो खौफ़ज़दा हों, जैसे इस आयत में कहा कि वो उस वक़्त भी पकड़ सकता है जब वो चल फिर रहे हों, अपना कोई काम कर रहे हों, किसी भी वक़्त अल्लाह ताला उनको अचानक से पकड़ सकता है। औ याख़ुज़हुम अला तख़व्वुफ़िन फ़इन्न रब्बकुम लरऊफ़ुर रहीम, तो बेशक यकीनन तुम्हारा रब बहुत में शफ़क़त करने वाला और बड़ा मेहरबान है। अगर वो तुम्हें पकड़ नहीं रहा तो इसका ये मतलब नहीं कि वो पकड़ने पर कादिर नहीं, इसका ये मतलब है कि वो रऊफ़ुर रहीम है, वो बहुत शफ़क़त करने वाला बड़ा मेहरबान है। अवलम यरौ इला मा ख़लक़ल्लाहु मिन शैइन यतफ़य्यउ ज़िलालुहु अनिल यमीनि वश्शमाइलि सुजदन लिल्लाहि, और क्या नहीं उन्होंने देखा उसको जो अल्लाह ने पैदा किया, कोई भी चीज़ होके झुकता है उसका साया दाएं तरफ से और बाएं तरफ से सजदा करते हुए अल्लाह को। तो ज़मीन पर आप देखो कि ए इंसानों देखो मुख्तलिफ चीज़ों के साए, कुछ चीज़ों के साए दाएं तरफ झुकते हैं और कुछ चीज़ों के साए साए बाएं तरफ झुकते हैं। तो हर चीज़ जो है वो अपने साए की शक्ल में दरअसल अल्लाह ताला ही के सामने सजदा रेज़ हो रही है। इस पर ज़रा गौर तो करो। वहुम दाखिरून, और इस हाल में कि वो आजिज़ हैं। वलिल्लाहि यसजुदु मा फिस समावाति व मा फिल अर्द, और अल्लाह ही को सजदा करती है जो कुछ आसमानों में है और जो जमीन में है, कोई भी मिन दाब्बतिन वल मलाइका, कोई भी चलने वाला जानवर हो और फरिश्ते। तो इससे पहले जैसे अगर और मखलूकात हैं जिनके साए हैं उनकी मिसालें देकर कि वो सजदा करते हैं, इसके अलावा भी कोई भी जानदार जो तुम्हें चलने वाला नजर आ रहा है या फरिश्ते भी हैं, तो वो सब भी अल्लाह ताला ही को सजदा करते हैं और उनमें से कोई भी अल्लाह ताला का तकब्बुर नहीं करता। वहुम ला यस्तकबिरून, तो तुम तकब्बुर करते हो, ये कहकर अल्लाह ताला दरअसल इन इंसानों को, इन मुतकब्बिरीन को, इन मुशरिकों को, इन मुकज़्ज़िबीन को ये बताना चाहते हैं कि ये सब तो जो जो मेरी मखलूकात हैं, ये सब मेरे सामने सजदा रेज़ हैं और मेरे सामने कोई भी ये इनके अंदर ऐसी चीज़ नहीं है कि ये तकब्बुर करें, लेकिन तुम तकब्बुर करते हो। यख़ाफ़ून रब्बहुम मिन फ़ौक़िहिम व यफ़अलून मा युअमरून, वो डरते हैं अपने रब से जो उनके ऊपर है और वो करते हैं जो वो हुक्म दिए जाते हैं। तो ये तो ऐसे अल्लाह ताला इनको जता रहे हैं कि वो तो अपने रब के से डरते हैं, उनको जो हुक्म उनका रब देता है वो तो उस पर अमल करते हैं, लेकिन तुम ऐसा नहीं करते। वक़ाल अल्लाहु ला तत्तख़िज़ू इलाहैन इस्नैनि इन्नमा हुवा इलाहुन वाहिद फ़इय्याय फ़रहबून, और अल्लाह ने कहा कि तुम मत बनाओ दो माबूद, यकीनन सिर्फ वो एक माबूद है, सो वो बस मुझसे ही डरो, सो मुझसे ही बस डरो।
تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ 2 معبود ہوتے تو کیا یہ ممکن تھا کہ جس طرح زندگی کا یہ کاروبار، یہ کائنات کی نظام چل رہا ہے، کیا 2 معبودوں کے ہوتے ہوئے یہ اس طرح چل سکتا تھا؟ یقیناً ایک ہی معبود اور وہ میں ہوں، اور تو لہٰذا تم مجھ سے ہی ڈرو۔ اللہ تعالیٰ واضح بھی ان کو واضح بھی اپنے احکامات دے رہے ہیں کہ مجھ سے ڈرو، اور اللہ تعالیٰ بار بار نشانیاں دکھا کر بھی اپنے احکامات ان کو دے رہے ہیں کہ یہ دیکھو نشانیاں، یہ تو مجھ سے، یہ سب جتنی مخلوقات ہیں یہ مجھ سے ڈرتی ہیں اور میری ہی اطاعت کرتی ہیں، میرے سامنے ہی سجدہ ریز ہوتی ہیں، تم ہی نہیں ہوتے ہو۔ وَلَهُ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَلَهُ الدِّينُ وَاسِبًا أَفَغَيْرَ اللَّهِ تَتَّقُونَ، اور اسی کا ہے جو کچھ آسمانوں اور زمین میں ہے، اور اسی کی ہے اطاعت ہمیشہ۔ تو کیا اللہ کے علاوہ سے تم ڈرتے ہو؟ تو کوئی اور بھی ایسی چیز ہے جو جو آسمانوں اور زمین کا اختیار رکھنے والی ہے اور تم اس کے میرے علاوہ اس سے ڈرتے ہو؟ وَمَا بِكُم مِّن نِّعْمَةٍ فَمِنَ اللَّهِ ثُمَّ إِذَا مَسَّكُمُ الضُّرُّ فَإِلَيْهِ تَجْأَرُونَ، اور جو تمہارے پاس کوئی نعمت ہے تو وہ اللہ کی طرف سے ہے، پھر جب پہنچے تمہیں تکلیف تو اسی کی طرف تم آہوزاری کرتے ہو۔ یہاں پر ایک عام انسان کے نفسیات بیان کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جب تو تمہیں کوئی جب تک تو تمہارے پاس کوئی نعمت ہوتی ہے تو جو بھی تمہیں کوئی نعمت ملتی ہے وہ اللہ ہی کی طرف سے، لیکن جب تم کسی مشکل تکلیف میں مبتلا ہوتے ہو تو تمہاری یہ سرشت ہے کہ تم اللہ ہی کی طرف آہوزاری کرتے ہو، اسی کی طرف رجوع کرتے ہو، چاہے تم کیسے بھی کٹر مشرک ہو، لیکن اس وقت تمہیں اپنا اللہ یاد آتا ہے جب تم کسی مشکل میں، کسی تکلیف میں گر جاتے ہو۔ لیکن اس کے بعد پھر کیا ہوتا ہے؟ ثم اذا کشف الضر عنکم اذا فریق منکم بربہم یشرکون، پھر جب وہ دور کر دیتا ہے تم سے تکلیف کو، تو اچانک ایک گروہ تم میں سے اپنے رب کے ساتھ شریک بنانے لگتے ہیں۔ پھر وہ اپنے اس تکلیف کو دور کرنے کا جو مالک ہے اس کو اپنا مسیحا کسی اور کو سمجھنے لگتا ہے، اس اللہ کے علاوہ وہ شریک بنانے لگتا ہے کہ فلاں اور فلاں نے میرا یہ مسئلہ حل کیا، فلاں اور فلاں جو ہے اس کی وجہ سے میں اس مشکل سے نکلا۔ لِيَكْفُرُوا بِمَا آتَيْنَاهُمْ فَتَمَتَّعُوا فَسَوْفَ تَعْلَمُونَ، تاکہ وہ ناشکری کریں ان نعمتوں کی جو ہم نے دی انہیں، سو تم فائدہ اٹھا لو، پسند قریب تم جان لو گے۔ تو جتنا فائدہ تم نے اٹھانا ہے ٹھیک ہے، تم اٹھا لو اس ناشکری کا، جو نعمت میں تمہیں دیتا ہوں لیکن اس کی ناقدری کرتے ہوئے، ناشکری کرتے ہوئے تم شکر کسی اور کا ادا کرتے ہو، تو پھر ٹھیک ہے، تم فائدہ اٹھا لو۔ ایک وقت آئے گا کہ ان قریب تم یہ سب کچھ جان لو گے کہ حقیقت کیا تھی۔ وَيَجْعَلُونَ لِمَا لَا يَعْلَمُونَ نَصِيبًا مِّمَّا رَزَقْنَاهُمْ تَاللَّهِ لَتُسْأَلُنَّ، اور مقرر کرتے ہیں ان معبودوں کے لیے جن کے بارے میں وہ نہیں جانتے ایک حصہ۔ یہ لوگ کیا کرتے ہیں کہ ان معبودوں کے لیے اللہ تعالیٰ بتا رہے ہیں ان کو کہ تم کیا کرتے ہو، ان معبودوں کو جن کے بارے میں تم جانتے ہی نہیں، وہ ایک حصہ مقرر کر دیتے ہو۔ کہاں سے حصہ مقرر کرتے ہو؟ اس میں سے جو ہم نے دیا۔ تاللہ لتسألن، اللہ کی قسم ضرور بضرور تم پوچھے جاؤ گے، اما کنتم تفترون، اس کے بارے میں جو تم جھوٹ باندھتے تھے۔ اس کو اللہ تعالیٰ نے جھوٹ باندھنے کے مترادف قرار دیا کہ یہ جو تم اس طرح کی شرک میں مبتلا تھے، رزق کسی اور کا تھا اور تم اس میں سے حصہ کسی اور کا مقرر کرتے تھے، رازق کوئی اور تھا اور تم اپنی پریشانیوں کا مداوع کسی اور سے کر لیتے تھے، تو یہ جھوٹ تم باندھتے تھے اور ضرور بس ضرور تم پوچھے جاؤ گے۔ وَيَجْعَلُونَ لِلَّهِ الْبَنَاتِ سُبْحَانَهُ، اور وہ ٹھہراتے ہیں اللہ کے لیے بیٹیاں۔ اور ایک اور جس طرح سے وہ اللہ تعالیٰ پر ایک اللہ تعالیٰ کی ذات کے ساتھ منسوب کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی اولاد ہے اور اللہ تعالیٰ کی بیٹیاں ہیں، تو اللہ تعالیٰ اس کا ذکر یہاں پر کرتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ کو انتہائی ناپسند ہے کہ اللہ تعالیٰ کی اولاد قرار دیا جائے کسی کو، وہ ان تمام چیزوں سے مبرہ ہے۔ وَلَهُم مَّا يَشْتَهُونَ، اور اپنے لیے وہ جو چاہتے ہیں، یعنی بیٹے، یعنی اللہ کے لیے تو تم بیٹیاں مقرر کرتے ہو، اور اپنے لیے تم کیا مقرر کرتے ہو؟ جو تم چاہتے ہو۔ یہاں پر اللہ تعالیٰ نے ان کی ایک منفی سوچ کی طرف بھی توجہ دلائی، اور جہاں اس چیز کی طرف توجہ دلائی کہ شرک کرتے ہیں اور کس انداز سے کرتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ کی ذات میں کیا کہ اللہ تعالیٰ کی ذات کو کس نقص سے جوڑتے ہیں، اور ساتھ ہی ان کی ایک نفسیات کا بھی ذکر کر دیا کہ تمہیں اپنے لیے تو بیٹے پسند ہیں جبکہ اللہ کے لیے تم بیٹیاں منسوب کرتے ہو، اور تمہاری نفسیات تو یہ ہے کہ جب تمہیں کسی بیٹی کی خوشخبری ملتی ہے تو تمہارا تو چہرہ سیاہ ہو جاتا ہے۔ وَإِذَا بُشِّرَ أَحَدُهُم بِالْأُنثَىٰ ظَلَّ وَجْهُهُ مُسَوَّدًا وَهُوَ كَظِيمٌ، اور جب خوشخبری دی جائے ان میں سے کسی ایک کو بیٹی کی تو ہو جاتا ہے اس کا چہرہ سیاہ، اس حال میں کہ وہ غم سے بھرا ہوا ہوتا ہے۔ یہ اس کے لیے ایک انتہائی دردناک، ایک غم سے بھری خبر ہوتی
ہوتی ہے کہ اس کے ہاں ایک بیٹے کی پیدائش ہوئی ہے. یتوارا من القوم من سوء ما بشر به یمسکہ علی ہون او ام یدسہ فی التراب. وہ چھپتا پھرتا ہے قوم سے اس برائی کی وجہ سے. اس برائی کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے انہی کی نفسیات کے مطابق اس کو کہا کہ اس برائی کی وجہ سے، اس بیٹی کی پیدائش کو اس برائی کی وجہ سے، ان کی نفسیات کی وجہ سے قرار دیا گیا، جس کی اس کو خوشخبری دی گئی. حالانکہ اللہ تو اس کو خوشخبری قرار دے رہی ہے. کیا وہ روک رکھے اسے ذلت پر یا گاڑ دے اسے مٹی میں؟ تو یہاں پر ان کے اس کبھی عمل کی طرف نشاندہی کی جا رہی ہے کہ تم تو اپنی بیٹی کو مٹی میں زندہ ہی گاڑ دیتے ہو. اللہ ساء ما یحکمون، آگاہ رہو، برا ہے جو وہ فیصلہ کرتے ہیں. للذین لا یؤمنون بالآخرۃ مثل السوء وللہ المثل الاعلی وهو العزیز الحکیم. اور لوگوں کے لیے جو ایمان نہیں رکھتے آخرت پر، اب ان کا ذکر کیا گیا. جو منکرین آخرت ہیں، جو آخرت پر کے انکاری ہیں، ان کے لیے کہا گیا کہ وہ ایک بری مثال ہے. اور اللہ کے لیے سب سے اعلیٰ مثال ہے، وہ غالب حکمت والا ہے، وہ بہت ہی غالب حکمت والا ہے. تمام حکمتوں کا مالک وہی ذات ہے. آیت 60 میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہوتا ہے للذین لا یؤمنون بالآخرۃ مثل السوء وللہ المثل الاعلی وهو العزیز الحکیم. آیت 61 میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے وَلَوْ يُؤَاخِذُ اللَّهُ النَّاسَ بِظُلْمِهِمْ مَا تَرَكَ عَلَيْهَا مِن دَابَّةٍ وَلَكِن يُؤَخِّرُهُمْ إِلَىٰ أَجَلٍ مُّسَمًّى. اور اگر پکڑے اللہ لوگوں کو ان کے ظلم کی وجہ سے تو نہ چھوڑے اس زمین پر کوئی چلنے والا جاندار، لیکن وہ ڈھیل دیتا ہے انہیں ایک مقرر وقت تک. تو اس آیت میں اللہ تعالیٰ یہ بتا رہے ہیں کہ اگر اللہ تعالیٰ لوگوں کو ان کے ظلم کی وجہ سے پکڑنا شروع کر دے تو اس زمین پر کوئی بھی جاندار بچے ہی نہ، کیونکہ ایسا ممکن ہی نہیں کہ اللہ تعالیٰ کسی کو اس کے ظلم کی وجہ سے انسانوں کو جب پکڑے تو کوئی انسان بچ جائے. تمام انسان جو ہے وہ کسی نہ کسی گناہ کے مرتکب ہوتے ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ ایسا نہیں کرتے. اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ اللہ تعالیٰ کی حکمتیں ہیں کہ وہ ایک مقرر وقت اس نے انسانوں کی تقدیر میں لکھا ہے کہ اس وقت تک وہ انہیں ڈھیل دے گا. فَإِذَا جَاءَ أَجَلُهُمْ لَا يَسْتَأْخِرُونَ سَاعَةً وَلَا يَسْتَقْدِمُونَ. پھر جب وہ وقت آ جاتا ہے ان کا تو پھر وہ پیچھے نہیں رہ سکتے ایک گھڑی، اور نہ وہ آگے بڑھ سکتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے جو وقت مقرر کر رکھا ہے انسانوں کے لیے، اس ساعت کا، اس قیامت کا، اس موت کا، نہ وہ اس سے آگے بڑھ سکتے ہیں اور نہ وہ اس سے پہلے اس کو پا سکتے ہیں. وَيَجْعَلُونَ لِلَّهِ مَا يَكْرَهُونَ وَتَصِفُ أَلْسِنَتُهُمُ الْكَذِبَ أَنَّ لَهُمُ الْحُسْنَى. اور وہ ٹھہراتے ہیں اللہ کے لیے جسے وہ خود ناپسند کرتے ہیں، اور بیان کرتی ہیں ان کی زبانیں جھوٹ کہ بے شک ان کے لیے بھلائی ہے. اس سے کیا مراد ہے کہ ان کی زبانیں جھوٹ بیان کرتی ہیں؟ یہ کہ جو وہ چاہتے ہیں کہ ہمارے لیے تو ہر بھلائی، ہم ہر بھلائی کے حقدار ہیں، یہ جو چیز ہے اس کا بیان کرنا، اللہ تعالیٰ نے اس کو جھوٹ قرار دیا کہ یہ جھوٹ وہ خود ہی بیان کرتے ہیں کہ ہم ہی ہر بھلائی کے حقدار ہم خود ہی ہیں. کوئی شک نہیں کہ بے شک بلا شبہ ان کے لیے تو آگ ہے، اور بے شک وہ اس میں سب سے آگے بھیجے جانے والے ہیں. لا جرم ان لهم النار وانهم مفرطون، یعنی وہ پھر اس سے نکالے نہیں جائیں گے. مفرطون سے مراد ہے کہ وہ اس میں سب سے آگے بھیجے جانے والے ہیں، اور اتنا آگے کہ پھر اس سے وہاں سے واپسی کا کوئی راستہ نہیں ہے ان کے لیے. تاللہ لقد ارسلنا الى امم من قبلک فزین لهم الشیطان اعمالهم فهو ولیهم اليوم ولهم عذاب علیم. اللہ کی قسم بلا شبہ یقیناً ہم نے رسول بھیجے امتوں کی طرف آپ سے پہلے، تو خوشنما بنا دیا ان کے لیے شیطان نے ان کے اعمال کو سو وہی آج ان کا دوست ہے، ان کے لیے بہت دردناک عذاب ہے. اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ سے پہلے بھی امتوں پر بہت سے رسول ہم نے بھیجے، لیکن شیطان نے ان کے بد اعمال کو ان کے لیے خوبصورت بنا کر پیش کیا، ان کو مزین کیا ان کے بد اعمال کو بھی کہ جو کچھ بھی تم کر رہے ہو بالکل ٹھیک کر رہے ہو. اور شیطان کا وہ عمل جو اس تب تھا وہ آج بھی ہے، آج بھی شیطان ان کا دوست ہے. اور لیکن جو انجام پہلے قوموں کا ہوا وہی ان قوموں کا بھی، اس قوم کا بھی ہوگا. ان کے لیے بہت دردناک عذاب اللہ نے تیار کر رکھا ہے. وما انزلنا عليك الكتاب الا لتبين لهم الذي اختلفوا فيه وهدى ورحمة لقوم يؤمنون.
तो ए नबी आपके जिम्मे क्या है सिर्फ। अब अल्लाह ताला इस आयत में अल्लाह ताला नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसल्ली देने के बाद अपनी ये आयत में अल्लाह ताला क्या फरमाते हैं कि नहीं हमने नाजिल की आप पर किताब कुरान मगर ताकि आप वाज़े कर दें उनके लिए जिसमें उन्होंने इख्तिलाफ किया, और ताकि वो हिदायत और रहमत और उस कौम के लिए जो ईमान लाते हैं, आपके जिम्मे सिर्फ इन पर ये पैगाम को वाज़े कर देना है। तो भाई ये ना, यानी आप खोल कर बयान कर दें जो है, जो अल्लाह ताला अहकामात देते हैं आप इन पर वो खोल कर वाज़े कर दें, आपके जिम्मे सिर्फ इसी है। और ये सिर्फ इसी चीज का जिम्मा है कि आप उन पर ये आयात उनके अहकामात को खोल कर वाजे कर दें जिसमें ये जिस चीजों में ये इख्तलाफ में पड़े हुए हैं, और ताकि इनको क्या है नसीब हो, इनको हिदायत और रहमत नसीब हो। लेकिन ये हिदायत और रहमत किन लोगों को नसीब होगी? लिकौमी युमिनून, ऐसे लोगों को जो मान जाने वाले हैं। अल्लाह ताला अपनी कुदरत की निशानियां दिखाते हैं। वल्लाहु अंज़ला मिनस समाई माअन फअहया बिहिल अर्द बअद मौतिहा इन्न फी ज़ालिका लआयतन लिकौमिन यस्माऊन। इस निशानी के दिखाने के साथ ही अल्लाह ताला इंसानों की तवज्जो किस चीज की तरफ मबजूल करवा रहे हैं। अल्लाह ताला का इरशाद है कि और अल्लाह ने नाजिल किया आसमान से कुछ पानी, फिर जिंदा किया उसके जरिए जमीन को उसकी मौत यानी बंजर हो जाने के बाद। बेशक इसमें यकीनन निशानी है उस कौम के लिए जो गौर से सुनते हैं। जिस तरह जमीन के बंजर हो जाने के बाद यानी उसकी मौत वाक़या हो जाने के बाद अल्लाह ताला आसमान से पानी नाजिल फरमाते हैं बारिश की शक्ल में, और वो मुर्दा जमीन जिंदगी की तरफ चल पड़ती है। इसी तरह इंसानों की रूहानी खुराक का ग़िज़ा का इंतज़ाम अल्लाह ताला ने इन आयात की शक्ल में किया है, और इंसानों की रूह को जिंदगी बख्शने वाली ये आयात हैं। तो इसमें इन तमाम आयात में निशानी किन लोगों के लिए हो? उस कौम के लिए है जो गौर से सुनते हैं। लिकौमी यस्माऊन, और ये सुनना कैसा सुनना है? ये सुनना दिल के कानों से सुनना है। जो अपने दिल के कान से सुनेगा उसको, उसके मुर्दा दिल को ये आयात जिंदगी बख्शेंगी। व इन्न लकुम फिल अनआमि लइब्रतन लनुस्कीकुम मिम्मा फी बुतूनिही मिन बैनि फर्सिन व दमिन लबनन खालिसन साइगन लिशारिबीन। और बेशक तुम्हारे लिए चौपायों में यकीनन बड़ी इबरत है। यहाँ पर अल्लाह ताला एक और निशानी की तरफ तवज्जो इंसानों की मबजूल करवा रहे हैं। जैसे कि ये सूरह नहल है और इसमें बेशुमार नेमतों का जिक्र अल्लाह ताला ने किया है। हर आयत के बाद हम देखते हैं कि अल्लाह ताला कुदरत की एक और निशानी सामने लाकर रखते हैं। यकीनन बेशक तुम्हारे लिए इसमें चौपायों में एक बड़ी निशानी है, एक बड़ी इबरत है। हम पिलाते हैं तुम्हें उसमें से जो उनके पेटों में है, यानी गोबर और खून के दरमियान से खालिस दूध जो हलक से आसानी से उतर जाने वाला है पीने वालों के लिए। तो एक ऐसी चीज की तरफ तवज्जो दिलाई गई है जो बज़ाहिर देखने में इंसानों को हैरत में मुब्तला करती है कि एक चौपाया जिसके अंदर जिसके पेट के अंदर गोबर भी है, खून भी है, और उसी के बीचों बीच उसके पेट में से खालिस दूध जो है वो इंसानों के लिए ग़िज़ा के तौर पर अल्लाह ताला ने उसका इंतज़ाम किस तरह से किया है। तो ये एक ऐसी निशानी है जो कि एक आम से आम इंसान को भी अब आसानी समझ आने वाली है। वमिन समारातिन नखील वल अनाबि तत्तखिजून मिनहु सकरम व रिज़्कन हसना इन्न फी ज़ालिका लआयातिन लिकौमिन यअक़िलून। फिर एक मजीद निशानी अल्लाह ताला यहाँ पर बयान फरमाते हैं, और खजूरों और अंगूरों के फलों से भी कि तुम बनाते हो उससे नशा आवर चीजें और अच्छा रिज्क। अब यहाँ पर खजूर और अंगूर के फलों से जो नशा तैयार किया जाता है उसका जिक्र, उसकी कैटेगरी को अल्लाह ताला ने अलग कर दिया और रिज़्क़न हसना को अलग कर दिया। जिस वक्त ये आयात नाजिल हुई उस वक्त शराब की हुर्मत की आयात नहीं थी, और शराब उस वक्त हलाल यानी शराब का पीना जायज़ था। तो लेकिन अल्लाह ताला को क्योंकि मालूम था कि इसके बाद शराब की हुर्मत की आयात आएंगी, इसलिए अल्लाह ताला ने यहाँ पर शराब को या नशा आवर चीज़ों की कैटेगरी को रिज़्क़न हसना के साथ नहीं रखा और उसे एक अलग कैटेगरी के तौर पर पेश किया है। तो यकीनन इसमें तुम्हारे लिए निशानियां हैं, लेकिन निशानियां किसके लिए हैं? लिकौमी याक़िलून, एक ऐसी कौम के लिए जो समझ रखती हो, जो अकल से काम लेती हो। व औहा रब्बुका इलन नहली। अब यहाँ पर जिक्र आया शहद की मक्खी का, और अल्लाह ताला का इरशाद होता है कि और इल्हाम किया तेरे रब ने शहद की मक्खी की तरफ
अनित्तखिज़ी मिनल जिबाली बुयूतम व मिनश शजरि व मिम्मा यारिशून। क्या इल्हाम किया अल्लाह ताला ने शहद की मक्खी की तरफ कि तू पहाड़ों में घर बना और दरख्तों में घर बना और उन छप्परों पर जिन जिन छप्परों पर ये लोग बेलें चढ़ाते हैं उन पर घर बना। अब शहद की मक्खी का यहाँ पर एक डिस्क्रिप्शन आएगी कि वो उससे अल्लाह ताला किस तरह काम लेते हैं और एक खालिस तरीन एक ऐसा मवाद उससे तैयार होता है जो इंसानों के लिए मुकम्मल तौर पर शिफा का बाइस बनता है। सुम्मा कुली मिन कुल्लिस समाराति फस्लुकी सुबुला रब्बिकी ज़ुलुला यखरुजु मिन बुतूनिहा शराबुम मुख्तलिफुन अलवानुहु। फिर तू खा हर किस्म के फलों से, फिर तू चल अपने रब के रास्तों पर जो मुसख्खर किए हुए हैं। निकलती है उनके पेटों से पीने की एक चीज, मुख्तलिफ हैं उसके रंग। तो यहाँ पर अब अल्लाह ताला डिस्क्राइब कर रहे हैं कि किस तरह से ये शहद जो है वो तैयार होता है। फीही शिफाउल लिन्नासी, उसमें शिफा है लोगों के लिए। इन्ना फी ज़ालिका लआयतल लिकौमी यतफक्करून, अब यकीनन बेशक इसमें निशानी है उस कौम के लिए जो गौर व फिक्र करते हैं। तो बार बार अल्लाह ताला मुख्तलिफ आयात में अपनी कुदरत की निशानियां दिखाते हैं और ऐसी निशानियां दिखा रहे हैं जो तमाम इंसानों के लिए आसानी समझ में आने वाली हैं। वल्लाहु खलक़कुम सुम्मा यतवफ़्फ़ाकुम, और अल्लाह ही ने तुम्हें पैदा किया फिर वो फौत करता है तुम्हें। व मिनकुम मन युरद्दु इला अर्ज़लिल उमुरि लिकई ला यअलम बअद इल्मि शैइन, और अल्लाह ही ने तुम्हें पैदा किया फिर वो फौत करता है तुम्हें, और तुम में से कोई वो है जो लौटाया जाता है नाकारा उम्र बुढ़ापे की तरफ, ताकि वो ना जाने जान लेने के बाद कुछ भी। इन्नल्लाह अलीमुन कदीर, बेशक अल्लाह खूब इल्म वाला बहुत कुदरत वाला है। यहाँ पर एक ऐसी और निशानी का जिक्र किया जो कि हर इंसान अपने इर्द गिर्द हर वक्त देखता है कि इंसान पैदा होते हैं फिर वो फौत होते हैं, और अपने इर्द गिर्द वो देखता है कि कई ऐसे इंसान हैं जो नाकारा उम्र यानी बुढ़ापे की तरफ चले गए हैं, और एक ऐसी उम्र है जहाँ पे वो अपने इर्द गिर्द देखता है कि वो भी बुढ़ापे की तरफ जाने वाले इंसान वो लकई ला यअलम बाद इल्मिन शैइन, ताकि वो ना जाने जान लेने के बाद कुछ भी। इससे मुराद क्या है कि वो इस एक ऐसी उम्र में था पहले जब वो सब कुछ जानता था, जब उसके इल्म में सब कुछ था, जब वो एक स्किलफुल पर्सन था, लेकिन अब उसके इल्म में वो अशिया नहीं है। वो तमाम समझ बूझ उससे जाती रही और वो उन तमाम स्किल्स को भी भूल गया। तो इन ये जो नाकारा उम्र या बुढ़ापे की उम्र जिसमें इंसान अपने जिस्मानी और ज़हनी जो महारतें हैं जिनमें उस हद तक जो जो उसका जिस पे जो अबूर था उसका, वो नहीं रहता। तो ये भी एक अल्लाह ताला इसको अपनी निशानी करार दे रहे हैं कि इस सब को कर लेने पर कौन कादिर है। क्या वो उस इंसान के अंदर ऐसी कुदरत थी कि वो अपने आप को इस कंडीशन पे ले आता कि वो एक महारतें रखता था और अब वो एक नाकारा उम्र की तरफ चला गया और उन महारतों में से कुछ भी उसके पास ना रहा। तो ये तमाम कुदरत रखने वाली ज़ात सिर्फ़ अल्लाह ताला की ज़ात है, और अल्लाह ताला ने अपने आप को यहाँ पे क्या करार दिया, इन्नल्लाह अलीमुन कदीर, वो जानता है कि उसने ऐसा क्यों किया है। ऐसा उन महारतों का उस इंसान से छिन जाना, इस पर कुदरत रखने वाली ज़ात भी वही है और इसका इल्म रखने वाली ज़ात भी वही है कि ऐसा कर देने पर वो उसकी क्या हिकमतें हैं। तो बार-बार अल्लाह ताला इन आयात के ज़रिए इंसानों की तवज्जो मबज़ूल करवाते हैं कि अपने इर्द-गिर्द गौर तो करो कि कैसी-कैसी निशानियाँ बिखरी हुई हैं। अगले आयत में अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं कि वल्लाहु फद्दल बअदकुम अला बअदिन फिर रिज़्क, और अल्लाह ने फजीलत दी तुम्हारे बाज़ को बाज़ पर रिस्क में। किसी को रिस्क ज़्यादा दिया है, किसी को कम दिया है, तो ये फजीलत अल्लाह ताला ने खुद अल्लाह ताला इसका हक रखते हैं, अल्लाह ताला की डिस्ट्रीब्यूशन है। फमल लज़ीना फुद्दिलु बिरद्दि रिज़्क़िहिम अला मा मलकत अयमानुहुम फ फहुवा फ़ीहि सवाउन अफ़बिनिअमतिल्लाहि यजहदून। तो नहीं है वो लोग जो फजीलत दिए गए, हरगिज लौटाने वाले अपना रिस्क उन गुलामों पर जिनके मालिक बने उनके दाएं हाथ। जब ऐसा कहा जाता है कि अलामा मलकत ईमानुहुम, तो इससे मुराद है कि उनके मुलाजिम, उनके गुलाम। तो वो लोग जो रिस्क दिए गए, जिनको फजीलत दी गई, वो अपना रिस्क अपने गुलामों को लौटाने वाले नहीं हैं कि बस वो हों उस रिस्क में बराबर।
کہ ایسا نہیں ہوتا ہے کہ مالک جو ہے وہ اپنا تمام تر جو مال ہے وہ اپنے غلام کو دے کر اس میں برابر کا اس کو حصے دار بنا دے کہ بس وہ ہوں اس رزق میں برابر، تو کیا اللہ کی نعمت کا وہ انکار کرتے ہیں؟ تو اسی طرح یہ کہہ کر اللہ تعالیٰ انسانوں کی توجہ اس طرف مبذول کراتے ہیں کہ خالق اور مخلوق جو ہے وہ برابر نہیں ہو سکتے۔ تو اے مشرکین مکہ، اے مکذبین، تم لوگ کس طرح اللہ کی اتنی بے شمار نشانیاں سامنے دیکھتے ہوئے کس طرح اللہ کی ذات میں شرک کر سکتے ہو؟ واللہ جعل لکم من انفسکم ازواجا وجعل لکم من ازواجکم بنین وحفدۃ وَرَزَقَكُم مِّنَ الطَّيِّبَاتِ أَفَبِالْبَاطِلِ يُؤْمِنُونَ وَبِنِعْمَتِ اللَّهِ هُمْ يَكْفُرُونَ۔ اب مزید اس میں نشانیاں دکھائی جا رہی ہیں کہ اللہ ہی نے بنائی تمہارے لیے تمہارے نفسوں میں سے بیویاں۔ اب جس نعمت کا ذکر کیا جا رہا ہے وہ ہے زوج، اور اس نے بنائے تمہاری بیویوں سے بیٹے، بنین و حفادتن، اور پوتے، اور رزق دیا تمہیں پاکیزہ چیزوں سے۔ تو مزید ان نعمتوں کا ذکر جو ہے وہ اس آیت میں ہمیں ملتا ہے۔ تو کیا یہ نشانیاں دیکھنے کے بعد بھی تم اللہ کی نعمتوں کا انکار کرتے ہو؟ وَيَعْبُدُونَ مِن دُونِ اللَّهِ مَا لَا يَمْلِكُ لَهُمْ رِزْقًا مِّنَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ شَيْئًا وَلَا يَسْتَطِيعُونَ، اور وہ عبادت کرتے ہیں اللہ کے سوا کی جو نہیں اختیار رکھتے ان کے لیے رزق کا آسمانوں سے اور نہ زمین سے کچھ بھی، اور نہ وہ طاقت رکھتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ بار بار ایسے لوگوں کو جھنجھوڑ رہے ہیں جو مشرکین ہیں، جو شرک کرتے ہیں اللہ کی ذات میں، اللہ کی صفات میں شرک کرتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ ان کو جھنجھوڑ کر بتا رہے ہیں کہ وہ تو کسی بھی چیز کا اختیار نہیں رکھتے، تمہیں رزق دینے پر کون قادر ہے، تمہیں بیٹے دینے پر، تمہیں پوتے دینے پر، تمہیں خالص رزق دینے پر کون قادر ہے؟ نہ آسمانوں سے اور نہ زمین سے، یہ کسی بھی چیز کی قدرت اور طاقت نہیں رکھتے جن کی تم عبادت کرتے ہو۔ فلا تضربوا للہ الامثال ان اللہ یعلم وانتم لا تعلمون، پس مت بیان کرو اللہ کے لیے مثالیں، بے شک اللہ جانتا ہے اور تم نہیں جانتے۔ یہ اللہ کے شایان شان نہیں کہ تم اس کی مثالیں اپنی زمین کی کسی چیزوں سے کرو، ایک ایسے عالم خلق کی اشیاء سے کرو جس کا کوئی جوڑ اللہ تعالیٰ کی ذات اور صفات کے ساتھ نہیں ہو سکتا۔ اللہ تعالیٰ کی ذات اور صفات ان تمام چیزوں سے بالا اور مبرہ ہے۔ ضرب اللہ مثلا عبدا مملوکا، اللہ نے ایک مثال بیان کی ایک ایسے غلام کی جو کسی کی ملکیت ہے۔ یہاں پر ایک اور مثال کے ذریعے اللہ تعالیٰ ہمیں کیا سمجھانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ اللہ نے ایک مثال بیان کی ایک ایسے غلام کی جو کسی کی ملکیت ہے۔ لا يقدر على شيء ومن رزقناه منا رزقا حسنا فهو ينفق منه سرا وجهرا، وہ قدرت نہیں رکھتا کسی چیز پر، یعنی جو غلام ہے وہ تو قدرت نہیں رکھتا کسی چیز پر، اور دوسرا وہ شخص کے جس کو ہم نے دیا اپنی طرف سے اچھا رزق، تو وہ خرچ کرتا ہے اس میں سے پوشیدہ طور پر اور ظاہری طور پر۔ ينفق منه سرا وجهرا هل يستوون، کیا وہ برابر ہیں؟ تو جس طرح اس مثال سے اللہ تعالیٰ کیا سمجھانا چاہتے ہیں کہ جس طرح ایسے دو اشخاص برابر نہیں ہو سکتے، ایک وہ جو غلام ہے جو وہ کسی بھی چیز کی قدرت رکھتا ہی نہیں، اور ایک وہ جو جس کو ہم نے رزق دیا اپنی طرف سے، تو پھر وہ ظاہری بھی خرچ کرتا ہے، وہ چھپے طور پر بھی خرچ کرتا ہے، کیا یہ دونوں برابر ہو سکتے ہیں؟ تو ایسا کہنے دینے سے اللہ تعالیٰ کی مراد کیا ہے کہ نہیں، یہ برابر نہیں ہو سکتے۔ تو اسی طرح ایک ایسی ہستی جو تمہیں سب کچھ دینے پر قادر ہے وہ، اور وہ جو کچھ بھی دینے پر قادر نہیں ہے، کیا وہ برابر ہو سکتے ہیں؟ اور پھر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں الحمدللہ، سب تعریف اللہ ہی کے لیے، یعنی اللہ ہی حقدار ہے تمام تعریفوں کا، ایسی کوئی ہستی اس کی حقدار نہیں ہے جس کو تم جن کی تعریفیں کرتے ہو یا جن کو اللہ کے ہم پلہ قرار دیتے ہو۔ بل اکثرهم لا يعلمون، بلکہ ان میں سے اکثر نہیں جانتے۔ وہ یہ کیوں کر رہے ہیں؟ کیونکہ وہ اللہ کی حقیقت کو جان ہی نہیں رہے۔ وضرب اللہ مثلا الرجلین احدهما بأبكم لا يقدر على شيء وهو كل على مولاه أينما يوجه لا یوجہ لا یأتی بخیر۔ اور بیان کی اللہ نے ایک اور مثال، یہاں ایک اور مثال بیان کی جا رہی ہے کہ دو آدمی ہیں، ان دونوں میں سے ایک گونگا ہے، نہیں قدرت رکھتا کسی چیز پر، اور وہ بوجھ ہے اپنے مالک پر، جہاں کہیں وہ بھیجتا ہے اسے نہیں وہ لاتا کوئی بھلائی۔ حل یستوی ہوا
وَمَن يَأْمُرُ بِالْعَدْلِ وَهُوَ عَلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ، تو اس کے برابر میں اللہ تعالیٰ کس شخص کو کھڑا کر رہے ہیں؟ اس کی مثال جو گونگا ہے، جو کوئی خیر نہیں لاتا، تو کیا وہ برابر ہے اس کے جو حکم دیتا ہے عدل کے ساتھ اور وہ سیدھے راستے پر ہے؟ تو جیسے ان دونوں کی مثال برابر نہیں ہو سکتی، اسی طرح تم اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی ایسے کو شریک نہیں ٹھہرا سکتے جو اللہ تعالیٰ کی ذات اور صفات میں کسی طرح بھی اس کا کوئی حصہ نہیں ہے۔ اس کے بعد اگلی آیات میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہوتا ہے وَلِلَّهِ غیب السماوات والارض وما امر الساعة الا كلمح البصر او هو اقرب ان اللہ علی کل شیء قدیر، اور اللہ ہی کے لیے آسمانوں اور زمین کا غیب، اور نہیں ہے قیامت کا معاملہ مگر آنکھ جھپکنے کی طرح، یا وہ اس سے بھی زیادہ قریب ہے، بے شک اللہ ہر چیز پر قادر ہے۔ یعنی کیا اللہ کے لیے ممکن نہیں ہے کہ وہ قیامت کو پلک جھپکنے سے بھی پہلے برپا کر دے؟ تو اللہ تو ہر چیز پر قادر ہے، آسمان و زمین کے غیب کی ہر چیز اس کے علم میں ہے، تو کیا وہ اس چیز پر قادر نہیں ہے کہ وہ پلک چپکنے سے پہلے ہی عذاب کو لے آئے، قیامت کو لے آئے؟ واللہ اخرجکم من بطون امہاتکم لا تعلمون شیئا وجعل لکم السمع والابصار والافئدہ لعلکم تشکرون۔ اللہ نے نکالا، اور اللہ نے نکالا تمہیں تمہاری ماؤں کے پیٹوں سے اس حال میں کہ تم نہیں جانتے تھے کچھ بھی، اور اس نے بنا دیے تمہارے لیے کان اور آنکھیں اور دل تاکہ تم شکر کرو۔ تو اللہ تعالیٰ انسان کو یاد دلا رہے ہیں کہ تم جب اپنی ماں کے پیٹ سے پیدا ہوئے تھے تو تم کچھ بھی نہیں جانتے تھے، نہ تم کسی قابل تھے کہ تم کچھ کر سکتے۔ اس نے تمہیں کان اور آنکھ اور دل دیے، اور یہ ہدایت کے فطری ذرائع انسان کو عطا کیے گئے، اور ان کے عطا کرنے کا مقصد بھی اللہ تعالیٰ نے اسی آیت میں بیان فرما دیا، لعلکم تشکرون، تاکہ تم اس کے شکر گزار بندے بن جاؤ۔ ان ہدایت کے ذرائع سے کام لو اور اپنے ارد گرد غور کرو، غور و فکر کے بعد تم اللہ کی ذات کو پہچانو اور پھر شکر ادا کرو۔ الم یرو الی الطیر مسخرات فی الجو السماء ما یمسکوہن الا اللہ ان فی ذلک لآیات لقوم یؤمنون، کیا نہیں دیکھا انہوں نے پرندوں کی طرف کے مسخر ہیں آسمان کی فضا میں، نہیں روکتا انہیں فضا میں مگر اللہ ہی، بے شک اس میں یقیناً نشانیاں ہیں اس قوم کے لیے جو ایمان لاتے ہیں۔ ایک اور نشانی اللہ تعالیٰ نے دکھائی پرندوں کی کہ کس طرح وہ فضا میں مسخر ہے، بلکہ اپنے آپ کو کھڑا بھی رکھ لیتے ہیں، لیکن یہ نشانی صرف انہی کے لیے کارگر ہے جو ایمان لانے والے ہیں۔ واللہ جعل لکم من بیوتکم سکنا وجعل لکم من جلود الانعام بیوتا تستخفونها یوم ظعنکم ویوم اقامتکم، اور اللہ نے بنائے تمہارے لیے تمہارے گھروں سے رہنے کی جگہ، اور بنائے تمہارے لیے چوپایوں کے چمڑوں سے گھر یعنی خیمے، تم ہلکا پھلکا پاتے ہو انہیں اپنے سفر کے دن اور اپنی اقامت کے دن۔ وَمِنْ أَصْوَافِهَا، ان آیت میں اللہ تعالیٰ نے پہلے تو جو نعمت کا ذکر کیا ہے وہ ہے کہ گھروں کو اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے رہنے کی جگہ بنایا، پھر چوپایوں کی دوبارہ مثال دی کہ چوپائے جو ہیں جہاں تم ان سے اپنی خوراک حاصل کرتے ہو وہیں پر ان کے چمڑا جو ان کی کھال ہے وہ بھی ضائع نہیں ہوتے، ان کے چمڑوں سے تم گھر اور خیمے تیار کرتے ہو، اور یہ گھر اور خیمے جو ہے وہ اپنی سفر میں بھی تم استعمال کرتے ہو کیونکہ یہ ہلکا پھلکے ہوتے ہیں، اور تم اپنی اقامت کے لیے بھی استعمال کرتے ہو، اور نہ صرف یہ بلکہ ان کی اون اور ان کے بال تک جو ہیں وہ ضائع نہیں جاتے۔ وَمِنْ أَصْوَافِهَا وَأَوْبَارِهَا وَأَشْعَارِهَا أَثَاثًا وَمَتَاعًا إِلَىٰ حِینٍ، اور ان کی اون سے اور ان کی پشم اور ان کے بالوں سے گھر کا سامان اور ایک وقت تک فائدہ اٹھانے کی چیزیں بنائیں، اور یعنی ان سے اور بھی بہت سی اشیاء تیار کی جاتی ہیں جن کو اپنے ارد گرد تم استعمال ہوتے ہوئے دیکھتے ہو۔ واللہ جعل لکم مما خلق ظلالا وجعل لکم من الجبال اکنانا وجعل لکم سرابیلا، اور اللہ ہی نے بنا دیے تمہارے لیے سائے ان چیزوں سے جو اس نے پیدا کی۔ اب اللہ تعالیٰ نے یہاں سائے کو بھی ایز نعمت قرار دیا کہ درختوں کے سائے یا اور بھی بہت سے جو بڑی بڑی چیزیں ہیں جن کے سائے جو ہیں وہ تمہارے لیے ٹھنڈک اور راحت کا باعث بنتے ہیں، تو وہ بھی اللہ ہی کی نعمت ہے، اور اس نے تمہارے لیے پہاڑوں میں غاریں بنائیں، اور ان غاروں سے تم راستہ بھی حاصل کرتے ہو، اور اس کے علاوہ بھی اور بھی بہت سی نعمتیں حاصل کرتے ہو۔
और वजअल लकुम सराबील, और उसने तुम्हारे लिए कुर्ते बनाए यानी कमीजें बनाई, तकीकुमुल हर्रा, वो तुमको बचाती हैं गर्मी से, तुम मौसमों की शिद्दत से बचने के लिए उसने लिबास भी फराहम किए तुम्हारे लिए। व सराबील तकीकुम बासकुम, और कमीजें यानी जिरहें बनाई जो बचाती हैं तुम्हें तुम्हारी जंग में। तो ऐसी मिसालें अल्लाह ताला पेश कर रहे हैं इंसानों के सामने, हर ऐसी चीज को सामने लाकर रख रहे हैं जिससे उस वक्त के कुफार मक्का जो है वो उनका वास्ता पड़ता था। और आज भी अगर हम देखें तो इन तमाम चीजों से इंसानों का वास्ता पड़ता है। कज़ालिका युतिम्मु निअमतहु अलैकुम लअल्लकुम तुस्लिमून, और इसी तरह वो पूरा करता है अपनी नेमत तुम पर। तो इन तमाम नेमतों को अल्लाह ताला इंसानों की जरूरत के लिए क्यों दे रहा है, यहाँ पर अल्लाह ताला उसका जिक्र कर रहे हैं, लअल्लकुम तुस्लिमून, ताकि तुम फर्मा बरदार बन जाओ, अल्लाह की फर्मा बरदारी में आ जाओ। फ़इन तवल्लौ फ़इन्नमा अलैकल बलागुल मुबीन, फिर अगर वो फिर जाएं तो बेशक सिर्फ आपके जिम्मे वाज़े तौर पर पहुंचा देना है। तो ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह ताला अपने नबी को एक तसल्ली दे रहे हैं कि आपके जिम्मे सिर्फ ये पैगाम को पहुंचा देना है। अगर ये ईमान नहीं लाते तो इनको अल्लाह ताला क़यामत के दिन ज़रूर सज़ा देंगे। यअरिफ़ून निअमतल्लाहि सुम्मा युनकिरूनहा व अक्सरुहुमुल काफ़िरून, वो पहचानते हैं अल्लाह की नेमत को, फिर वो इनकार करते हैं इसका, और इनमें से अक्सर नाशुक्रे हैं। तो ये जानते बूझते ये अल्लाह की नेमतों को अपने गिर्द देख रहे हैं कि इन्हें दिखाई नहीं देता, लेकिन इसके बावजूद क्योंकि ये इनकार करते हैं, क्योंकि ये नाशुक्रे हैं, काफ़िरून इनको करार दिया गया। व यौम नबअसु मिन कुल्ली उम्मतिन शहीदन सुम्मा ला युज़नु लिल्लज़ीना कफ़रू वला हुम युस्तअतबून, और जिस दिन हम खड़ा करेंगे हर उम्मत से एक गवाह, फिर ना इजाजत दी जाएगी उन लोगों को जिन्होंने कुफ्र किया, और ना वो तौबा का मुतालबा किए जाएंगे। तो अल्लाह ताला अब यहाँ पर बता रहे हैं इनका अंजाम, कि एक ऐसा दिन भी आएगा कि हर उम्मत को खड़ा कर दिया जाएगा और फिर उनको किसी किस्म की मोहलत ना दी जाएगी, और उनको तौबा का कोई हक हासिल नहीं रह जाएगा। व इज़ा रअल्लज़ीना ज़लमुल अज़ाबा, और जब देखेंगे वो लोग जिन्होंने जुल्म किया अजाब को, तो वो दिन आएगा जो ये इस वक्त जुल्म कर रहे हैं शिर्क की सूरत में, तो वो उस अजाब को अपने सामने पा लेंगे। फला युखफ़फ़ु अन्हुम वला हुम युनज़रून, तो ना वो कम किया जाएगा उनसे और ना वो मोहलत दिए जाएंगे। तो अल्लाह ताला बता रहे हैं उनको क्लियर कट कि वो अजाब फिर उनसे कम नहीं किया जाएगा, उनसे किसी किस्म की रियायत नहीं बरती जाएगी, और वो किसी किस्म की मोहलत नहीं दिए जाएंगे। व इज़ा रअल्लज़ीना अशरकू शुरकाअहुम, और जब देखेंगे वो लोग जिन्होंने शिर्क किया अपने बनाए हुए शरीकों को, तो वो कहेंगे, अब यहाँ अल्लाह ताला मंजर कशी कर रहे हैं कि अब जरा अंजाम देख लो कि जब तुम अपने शरीकों को देखोगे उस अजाब के दिन, उस क़यामत में जब तुम उन अपने शरीकों को देखोगे, तो अल्लाह ताला इनको ये भी बता रहे हैं कि तुम क्या कहोगे। तो वो कहेंगे, रब्बना हाउलाई शुरकाउना अल्लज़ीना कुन्ना नदउ मिन दूनिक, ऐ हमारे रब, ये हमारे वो शरीक हैं जिन्हें हम पुकारते थे तेरे सिवा। तो अब अल्लाह ताला उन्हें ये बता रहे हैं कि वो शरीक इस सारे के जवाब में क्या कहेंगे तुम्हें। ये सुन लो कि वो तुम्हें इसका जवाब क्या देंगे। फ़अल्क़ौ इलैहिमुल क़ौला इन्नकुम लकाज़िबून, तो वो फेंक मारेंगे उनकी तरफ ये बात कि बिलाशुबा तुम यकीनन झूठे हो। यानी वो इसका जवाब ये देंगे कि तुम झूठ बोल रहे हो, हमने तुम्हें किसी किस्म के ऐसे शिर्क में मुब्तला होने का नहीं कहा था। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।